सिखाए, हम सभी को बताए। क्या बात है देखो इल्मे दीन की, क्या बात है देखो इल्मे दीन की। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम है, जो मुझ पर रोज़े जुमुआ दुरूद शरीफ पढ़ेगा मैं क़यामत के दिन उसकी शफ़ाअत करूँगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, ज़हनी आज़माई सीज़न 3 का ऑडिशन का सफ़र जारी है। सफ़र करते करते अब हम पहुँच चुके हैं मीरपुर कश्मीर में, और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल अभी हम मौजूद हैं साहिब मदार मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाहि ताला अलैह अल मारूफ़ खड़ी शरीफ के मज़ार के अहाते में। ये हमारा आखिरी शेर है, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल ग्रैंड फिनाले में तमाम टीमें मौजूद होंगी और देखना है कि कौन टीम होती है जो पूरे पाकिस्तान सतह पर नंबर 1 आती है। हर किसी की ख्वाहिश है कि अव्वल पर हम आ जाएं, लेकिन अव्वल पर वही टीम आएगी जिसकी होगी ज़हनी सलाहियत जितनी ज़्यादा ऊंची। अभी हमारे साथ 2 टीमें मौजूद हैं। दाएं जानिब जो मौजूद हैं मीरपुर कश्मीर मक्की, और बाएं जानिब जो मौजूद हैं मीरपुर कश्मीर मदनी। आइए इनका तारुफ हासिल करते हैं। जी, क्या नाम है आपका? मोहम्मद बिलाल रज़ा। मोहम्मद बिलाल रज़ा, माशा अल्लाह। जी, मोहम्मद इंतज़ार हुसैन। मोहम्मद इंतज़ार हुसैन, माशा अल्लाह। मोहम्मद अहमद रज़ा तारी। अहमद रज़ा तारी। जी, मदनी। मोहम्मद अरसलान अतारी। मोहम्मद अरसलान अत्तारी। मोहम्मद उमैर अत्तारी। मोहम्मद उमैर अत्तारी। मोहम्मद दानियाल अतारी। दानियल अत्तारी। ये बताइए आप लोगों की तैयारी कैसी है? मक्की, अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी तैयारी कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह। कौन कौन आज किताबों का तोहफ़ा हासिल कर रहा है? कोई नहीं। बाबुल मदीना का कौन तोहफ़ा हासिल करेगा? इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। आइए अपने सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं और तरीक़ेकार आपकी खिदमत में अर्ज़ कर देता हूँ। 5 सेगमेंट होंगे। पहला सेगमेंट है जवाब दीजिए सवाल का, दूसरा मदनी गुलदस्ता, तीसरा ये शख्सियत कौन है, चौथा सेगमेंट है सफ़र है मगर अकेले, 5वां सेगमेंट है जोश के साथ मगर होश से। जवाब दीजिए सवाल का, इसका तरीक़ेकार यूँ होगा कि दोनों टीमों से जो है 10-10 सवालात किए जाएंगे और हर सवाल के दुरुस्त जवाब पर आपको 1 नंबर दिया जाएगा, और अगर जवाब गलत हो गया तो कितने नंबर मिलेंगे? कुछ भी नहीं मिलेगा। फिर शुरू करें। क्या बात है देखो इल्मे दीन की, क्या बात है देखो इल्मे दीन की। आओ सीखे सिखाए, हम सभी को बताए। क्या बात है देखो इल्मे दीन की, क्या बात है देखो। आइए बढ़ते हैं स्कोर बोर्ड की जानिब। मीरपुर कश्मीर मक्की ने 8 नंबर हासिल करे और मीरपुर कश्मीर मदनी के 9 नंबर हुए। सिर्फ 1 नंबर का फ़र्क है। ज़्यादा फ़र्क है तो डरने की ज़रूरत नहीं है। अभी आगे 4 मरहले और बाकी हैं, पता चल जाएगा इसमें कि कौन बाबुल मदीना आ रहा है और कौन तोहफ़ा लेके जा रहा है। जो हमारा दूसरा सेगमेंट है बहुत ही प्यारा सेगमेंट है और उसका नाम है मदनी गुलदस्ता। क्या नाम है? मदनी गुलदस्ता। ये इसलिए भी प्यारा है कि इल्म दीन हासिल तो होता ही है, लेकिन साथ साथ हमें हमारे बापा जानी शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया की ज़ियारत हो जाती है।
اس سیگمنٹ میں ایک مدنی گلدستہ دکھایا جائے گا، اس کو غور سے دیکھیے گا، غور سے سنیے گا کہ امیر اہل سنت کیا بات ارشاد فرما رہے ہیں اور وہاں پہ اطراف میں کیا کیا چیزیں رکھی ہوئی ہیں۔ اس میں آپ دونوں ٹیموں سے 2 سوالات کیے جائیں گے۔ پہلے سوال کے درست جواب پر آپ کو 3 نمبر دیے جائیں گے اور دوسرے سوال کے درست جواب پر آپ کو 2 نمبر دیے جائیں گے۔ تو دونوں سے 2 سوالات ہوں گے، 5 نمبر آپ اس سیگمنٹ سے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو آئیے بڑھتے ہیں مدنی گلدستے کی جانب۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ ایک بار کسی بھکاری نے کفار سے سوال کیا، انہوں نے مذاقاً حضرت مولا مشکل کشا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کے پاس بھیج دیا، جو کہ سامنے ہی تشریف فرما تھے۔ اس نے حاضر ہو کر دستے سوال دراز کیا۔ آپ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے 10 بار درود شریف پڑھ کر اس کی ہتھیلی پر دم کر دیا اور فرمایا مٹھی بند کر لو اور جن لوگوں نے بھیجا ہے ان کے سامنے جا کر کھول دو۔ کفار ہنس رہے تھے کہ خالی پھونک مارنے سے کیا ہوتا ہے، مگر جب سائل نے ان کے سامنے جا کر مٹھی کھولی تو وہ سونے کے دیناروں سے بھری ہوئی تھی۔ یہ جیتی جاگتی کرامت دیکھ کر کئی کافر مسلمان ہو گئے۔ ایک حبشی غلام جو امیر المومنین حیدر کرار صاحب ذوالفقار حسنین کریمین کے والد بزرگوار مولا مشکل کشا شیر خدا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے بہت محبت کرتا تھا، شامت اعمال سے اس نے ایک مرتبہ چوری کر لی۔ لوگوں نے اس کو پکڑ کر دربار خلافت میں پیش کر دیا اور غلام نے اقبال جرم بھی کر لیا۔ امیر المومنین حضرت مولا مشکل کشا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے حکم شرعی نافذ کرتے ہوئے اس کا ہاتھ کاٹ دیا۔ جب وہ اپنے گھر کو روانہ ہوا تو راستے میں کسی نے پوچھا تمہارا ہاتھ کس نے کاٹا؟ غلام نے کہا امیر المومنین و یعصوب المسلمین داماد رسول و زوج بطول رضی اللہ تعالی عنہما و صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے۔ پوچھنے والے نے حیرت سے کہا انہوں نے تمہارا ہاتھ کاٹ ڈالا، پھر بھی تم اس قدر اعزاز و اکرام اور مدح و ثنا کے ساتھ ان کا نام لیتے ہو؟ غلام نے کہا میں کیوں نہ ان کی تعریف کروں کہ انہوں نے حق پر میرا ہاتھ کاٹا اور مجھے عذاب جہنم سے بچا لیا۔ حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں کی گفتگو سنی اور حضرت مولا مشکل کشا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے اس کا تذکرہ کیا تو آپ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے اس غلام کو بلوایا اور اس کا کٹا ہوا ہاتھ کلائی پر رکھ کر رومال سے چھپا دیا، پھر کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ اتنے میں غیبی آواز آئی کہ رومال ہٹاؤ۔ جب لوگوں نے رومال ہٹایا تو غلام کا کٹا ہوا ہاتھ اس طرح کلائی سے جڑ گیا تھا کہ کہیں کٹنے کا نشان تک نہ تھا۔ کیوں نہ مشکل کشا کہوں تم کو تم نے بگڑی میری بنائی ہے، تم نے بگڑی میری بنائی ہے۔ اللہ کی ان پر رحمت ہو، ان کے صدقے ہم گناہگاروں کی بے حساب بخشش ہو۔ بابا جان مولا کائنات حضرت مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کو رضی اللہ تعالی عنہ کہنے کے بجائے ان کے نام کے ساتھ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کہا جاتا ہے، اس کی کوئی خاص وجہ ہو تو بیان فرمائیے۔ میرے آقا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت ولی نعمت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروانہ شمع رسالت مجدد دین و ملت حامی سنت ماہی بدعت عالم شریعت پیر طریقت باعث خیر و برکت حضرت علامہ مولانا الحاج الحافظ القاری شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فرماتے ہیں جب قریش مبتلا قحط ہوئے تھے تو حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اپنے چچا ابو طالب پر تخفیف عیال یعنی گھر والوں کا بوجھ کم کرنے کے لیے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کو اپنی بارگاہ ایمان پناہ میں لے آئے۔ حضرت مولا مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے حضور مولا الکل دانا سبل سید الرسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے کنار اقدس یعنی کرم بھری گود میں پرورش پائی۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی گود میں ہوش سنبھالا، آنکھ کھلتے ہی محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا جمال جہاں آرا دیکھا۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہی کی باتیں سنی، عادتیں سیکھیں۔ جب سے اس جناب عرفان مآب کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کو ہوش آیا، قطعاً یقیناً
रब अज़्ज़ वजल को एक ही जाना, एक ही माना। हरगिज़ हरगिज़ बुतों की नजासत से इनका दामन पाक कभी आलूदा ना हुआ। इसीलिए लक़ब करीम करमल्लाहु तआला वजहहू मिला, यानी अल्लाह अज़्ज़ वजल ने इनके चेहरे को इज्जत और बुजुर्गी बख्शी। बना उस वास्ते अल्लाह का घर जाए पैदाइश कि वो इस्लाम का काबा है, ये ईमान का काबा। फैजान है, फैजान है, मौला अली का फैजान है। या अली मुश्किल कुशा, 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 या अली मुश्किल कुशा। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। जी भाई, मदनी गुलदस्ता देखा जी अल्हम्दुलिल्लाह। और सुना अल्हम्दुलिल्लाह। तवज्जो से, जी तो अल्हम्दुलिल्लाह। कितने नंबर हासिल करने हैं? इंशाअल्लाह पूरे 5। क्यों, क्या बात हो गई है पहले? चलें, उम्मीद है कि अब पूरे 5 नंबर हासिल कर लेंगे। कश्मीर मक्की, आपसे सवाल है। अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ने गुलदस्ते में एक शेर पढ़ा। मैं पहला मिसरा पढ़ूंगा, आपने दूसरा मिसरा बताना है। क्यों ना मुश्किल कुशा कहूँ तुमको, क्यों ना मुश्किल कुशा कहूँ तुमको। अब पता चलेगा कितनी तवज्जो से सुना है। क्यों ना मुश्किल कुशा कहूँ तुमको। टाइम भी ख़त्म हो रहा है, आ रहा है कुछ जहन में। आप ही तो मददगार हैं मेरे। आप ही तो मददगार हैं मेरे। क्यों ना मुश्किल कुशा कहूँ तुमको, तुमने बिगड़ी मेरी बनाई है। जवाब दुरुस्त हो गया। 3 नंबर आप हासिल नहीं कर सके, जवाब दुरुस्त नहीं है। मदनी खुश हैं? ज़्यादा खुश होने की भी ज़रूरत नहीं है। शहज़ादा अत्तार ने जो एक शेर पढ़ा था, मैं पहला मिसरा पढ़ता हूँ, दूसरा आप बताइएगा। बना उस वास्ते अल्लाह का घर जाए पैदाइश। दूसरा मिसरा बताइए। बना उस वास्ते अल्लाह का घर जाए पैदाइश। वक्त भी जा रहा है आपका, मशवरा लंबा हो रहा है आपका। बना उस वास्ते अल्लाह का घर जाए पैदाइश। फिजान है हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। फैज़ान है हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। जभी तो हम यहाँ खड़े हुए हैं, लेकिन ये सवाल का जवाब नहीं है। बना उस वास्ते अल्लाह का घर जाए पैदाइश कि वो इस्लाम का काबा है, ये ईमान का काबा। आप भी 3 नंबर हासिल नहीं कर सके। कहीं ऐसा तो नहीं अगर मैं गलती करूँ तो आप भी कर देना, दोनों ही आ जाएंगे बाबुल मदीना? ऐसा होगा नहीं, याद रखिएगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने साइल की हथेली पर क्या पढ़कर दम किया था? दुरूद पाक पढ़कर दम किया था। कितनी मरतबा दुरूद पाक पढ़ा था? 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़कर दम किया। हमारा सवाल यही था कि क्या पढ़कर दम किया था। आपने कहा कि दुरूद पाक पढ़कर कितनी मरतबा किया? 10 मरतबा। तो पहले में आपका दुरुस्त हो गया था। सुभान अल्लाह, 2 नंबर आपने हासिल कर लिए। मदनी आपसे सवाल है। रास्ते में हबशी ग़ुलाम और एक शख्स की गुफ्तगू किस साहबी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने सुनी थी? हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला। सुभान अल्लाह। इस मरहले के अख्ताम पर स्कोर ये रहा है, मीरपुर कश्मीर मक्की ने जो है 2 नंबर हासिल करे। मीरपुर कश्मीर मक्की के हुए 10 नंबर और मीरपुर कश्मीर मदनी के हुए हैं 11 नंबर। फिर 1 नंबर का फ़र्क। चलें आगे और मरहले हैं, देखते हैं कि आगे क्या बनता है। अब ये सेगमेंट है, आपने शख्सियत को पहचाननी है। आपको 4 इशारे दिए जाएंगे। अगर पहले इशारे में आपने शख्सियत को पहचान लिया तो आपको मिलेंगे 5 नंबर। अगर दूसरे इशारे में शख्सियत को पहचाना तो आपको मिलेंगे 4 नंबर। अगर तीसरे इशारे में शख्सियत को जाना तो आपको दिए जाएंगे 3 नंबर। और अगर चौथे इशारे में शख्सियत को पहचाना तो आपको दिए जाएंगे सिर्फ और सिर्फ 1 नंबर। क्या बात
सिखाए, हम सभी को बताए, क्या बात है देखो इल्मे दीन की, क्या बात है देखो। इस मरहले के अख्ताम पर मीरपुर कश्मीर मक्की ने कोई भी नंबर हासिल नहीं करा और मीरपुर कश्मीर मदनी ने 1 नंबर हासिल करा, लेकिन आगे बढ़े 1 नंबर हासिल करा, अच्छी कारकर्दगी है। अब टोटल स्कोर जो रहा इस सेगमेंट के अख्ताम पर मीरपुर कश्मीर मक्की के 10 नंबर हैं और मीरपुर कश्मीर मदनी के 12 नंबर हैं। माशाअल्लाह 2 नंबर आप आगे हैं। बहुत मशवरे हो गए। अब ये हमारा सेगमेंट है जिसका नाम है सफ़र है मगर अकेले। सफ़र होगा मगर अकेले, इसमें आप मशवरा नहीं कर सकते, ना इशारा करेंगे। अगर मशवरा देने की कोशिश करी या इशारा करने की कोशिश करी तो कैमरे की आँख आपको देख रही है, आपके वो नंबर जो है आपको नहीं दिए जाएंगे। क्या बात है देखो इल्मे दीन की, क्या बात है देखो इल्मे दीन की। आओ सीखे सिखाए, हम सभी को बताए, क्या बात है देखो इल्मे दीन की, क्या बात। हमारा ये सेगमेंट भी इख्तिताम हुआ। अब देखते हैं कि इस सेगमेंट के अख्तिताम पर क्या स्कोर रहा। मीरपुर कश्मीर मक्की ने इस सेगमेंट के अख्तिताम पर 6 नंबर हासिल करें, सुभान अल्लाह। और मीरपुर कश्मीर मदनी ने 4 नंबर हासिल करें। तो अब हो गया मुकाबला बराबर। 16 नंबर आपके हैं मक्की और 16 नंबर हमारे मदनी टीम के हैं, मुकाबला बराबर। 5वां सेगमेंट जिसका नाम है जोश के साथ मगर होश से। इसमें जोश भी होना चाहिए लेकिन होश भी होना चाहिए। इसमें आपको नंबर दिए भी जाएंगे और आपके नंबर काट लिए जाएंगे। अगर आपका जवाब हुआ दुरुस्त तो आपको मिलेंगे 2 नंबर, और अगर आपने जवाब दिया गलत तो आपके 2 नंबर काट लिए जाएंगे। आप दोनों के आगे बज़र मौजूद है, पहले चेक करवा दें बज़र। जी ठीक, जो पहले बज़र दबाएगा उससे जवाब लिया जाएगा। अगर आपने सवाल पूरा सुना नहीं और जवाब देने की कोशिश करी, बज़र दबा दिया, तो सवाल भी आप बताएंगे, जवाब भी आप बताएंगे। अगर सवाल नहीं बता सके तो जवाब कैसे बताएंगे? तो मेरा आपको नाक़िस मशवरा ये है कि पहले पूरा सवाल सुन लीजिएगा, फिर उसके बाद जो है जवाब दीजिएगा। मैं पहला मिसरा पढ़ूँगा, आपने दूसरा मिसरा बताना है। अगर नहीं मेरी ऐसी किस्मत, सदा हुजूरी की पाऊँ लज्जत। अगर नहीं मेरी ऐसी किस्मत, सदा हुजूरी की पाऊँ लज्जत। कहीं भी जी। रुलाए मुझको जो तेरी फुरकत, नबी रहमत शफी उम्मत। अल्फाज आगे पीछे कर रहे हैं, थोड़े से थोड़ा सा सही करें। रुलाए मुझको, यहाँ तक तो सही है, इससे आगे डिस्टर्ब हो रहे हैं। तुम्हारी फुरकत, रुलाए मुझको तुम्हारी फुरकत, नबी रहमत शफी उम्मत। मुबारक, 2 नंबर हासिल कर लिए, सुभान अल्लाह। अगर जवाब गलत हो जाता ना तो 2 नंबर आपके काट लिए जाते। आप 2 नंबर जो है मज़ीद आगे बढ़ गए। जल्दी से बताना है वो कौन सा परिंदा है जिसके पर बड़े होने के बावजूद लंबी उड़ान नहीं उड़ पाता। वो कौन सा परिंदा है, पर तो होते हैं बड़े लेकिन लंबी उड़ान नहीं उड़ पाता? जी मक्की। इसका जवाब है, आज भी शायद हम उसको खाते भी हैं ना, आज भी शायद बहुत सारे खा कर आए हों। क्या था? मुर्गा। मुर्गा या मुर्गी कुछ भी कह देते, लेकिन मोर कहा आपने। जोश तो था लेकिन आपके पास होश नहीं रहा इस जवाब में। इस तरह आपके 2 नंबर काट लिए गए। तो फिर मुकाबला बराबर हो गया। आफात व बलायात के पंजों से निकालो। जी मक्की। या शाह मदीना मुझे, या शाह मदीना, पूरा बताना पड़ेगा जी। या शाह मदीना मुझे दर पे बुलाना। या शाह मदीना मुझे दर पे बुलाना। अब कोई फ़ायदा नहीं आपके बज़र दबाने का, जवाब आ चुका है। तैयबा पे बुलाना। या शाह मदीना मेरी मेरी इमदाद को को आओ। आना। या शाह मदीना मेरी इमदाद को आओ, आफात व बलायात के पंजों से निकालो। इस तरह आपके 2 नंबर और काट लिए गए। जोश तो था लेकिन होश नहीं था। ये देखें कितने मज़े से।
جواب بھی نہیں دیا اور 2 نمبر آگے نکل گئے. جوش کے ساتھ مگر ہوش سے. جلدی سے بتانا ہے, جلدی سے. اگر میں آپ لوگوں کی جگہ کھڑا ہوں گا اور اگر یہ سوال آ جائے گا میں فوراً جو ہے بزر دبا دوں گا اگر میں آپ کی جگہ ہوں, لیکن آپ اپنی اپنی جگہ پہ. ہاں, یا اللہ میری جھولی بھر دے, بتائیے کتنے حروف ہیں؟ یا اللہ میری جھولی بھر دے. مدنی چینل کے ناظرین آپ بھی گنتی کریں اور بتائیے. جی, یا اللہ میری جھولی بھر دے. جی مدنی 17 حروف. آپ نے کہا 17 حروف. اس طرح آپ کے بھی 2 نمبر کاٹ لیے گئے. جوش کے ساتھ مگر ہوش سے. برابر ہوگا بھائی؟ میرے کو لگ رہا ہے کچھ ہے, کوئی آگے ایسے آتا ہے پیچھے کر لیتے ہیں اس کو. 20 نمبر ہیں, 20 نمبر ہیں. 10 آپ سے سوالات کیے جائیں گے. 4 سوالات ہو چکے ہیں, اب 5واں سوال آپ کی جانب آ رہا ہے. وہ کون سا شعر ہے جس میں لفظ سیرت استعمال ہوا؟ وہ کون سا شعر ہے جس میں لفظ سیرت استعمال ہوا؟ ذہن پہ زور ڈالیں اور جس کو یاد آ جائے وہ بزر دبا دے. برابر مقابلہ ہے. ابھی آگے 5 سوالات اور ہیں. جوش بھی دکھانا ہے لیکن ہوش کے ساتھ. نہیں آ رہا ذہن میں یہ سوال چلا جائے گا, کوئی بھی جو ہے نمبر حاصل نہیں کر سکے گا. جی سوچیں, مشورہ کریں. 5 سیکنڈ آپ کے پاس باقی ہیں. 5 4 3 2 1 وقت ختم. پھر برابر ہو گئے. کروں ہر آن میں تیری اطاعت یا رسول اللہ, پے مرشد بنا دے نیک سیرت یا رسول اللہ. آسان تھا. برابر ہیں. پھر پرندے سے متعلق سوال ہے. وہ کون سا پرندہ ہے جس کے سر پر حضرت نوح علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والسلام نے دست شفقت پھیرا اور یہ دعا فرمائی کہ اس کے گلے میں دھاری کا ایک خوبصورت ہار پڑا رہے, اور وہ آج بھی اس پرندے کے گلے میں ہے؟ نہیں آ رہا ذہن میں؟ آسان کر دیتا ہوں میں آپ کو, اس میں آپشنز دے دیتا ہوں. ٹھیک ہے. چیل, باز, کبوتر. جی میرپور کشمیر مکی. کبوتر. پھر آپ نے جو ہے جلد بازی کری اور ٹھیک کری. 2 نمبر آپ نے حاصل کر لیا. سبحان اللہ. چہرے مرجھا جاتے ہیں اور لیکن جب پتہ چلتا ہے جواب درست ہے تو چہرے کھل اٹھتے ہیں. کیا بات ہے بھائی. واسطہ سرکار کا یا غوث اعظم دستگیر؟ واسطہ سرکار کا یا غوث اعظم دستگیر؟ واسطہ سرکار کا یا غوث اعظم دستگیر؟ نہیں آ رہا ذہن میں؟ کسی کے ذہن میں نہیں آ رہا؟ چلے اس کو بھی آسان کر دیتا ہوں. شروع میں آتا ہے میرے میٹھے میٹھے. میرے میٹھے میٹھے, میرے میٹھے میٹھے مرشد. کتنا آسان کر دیا ہے. اتنا آسان تو شاید کسی دوسرے شہر میں. میرے میٹھے میٹھے مرشد آئیے نہ خواب میں, واسطہ سرکار کا یا غوث اعظم دستگیر. اشعار کی تیاری نہیں کری آپ لوگوں نے. کوئی بھی نمبر حاصل نہیں کر سکا. اب صرف 3 سوالات رہ گئے. ٹھیک ہے, آپ 2 نمبر آگے ہیں, آپ 2 نمبر پیچھے ہیں, تو آپ کو جوش بھی دکھانا ہے لیکن ہوش کے ساتھ. بہت آسان سوال ہے, بہت آسان سوال ہے. اگر بزر آپ فوراً دبا دیں گے جو ٹیم, تو وہ جواب دے دے گی, مجھے امید ہے. دعا سنی جا رہی ہے آپ سے. گھر میں داخل ہوتے وقت کی دعا بتائیے. گھر میں داخل ہوتے وقت کون سی دعا پڑھنی چاہیے؟ جی. اللہم اجعلنی من التوابین اللہم نہیں، انی نہیں، اسألک خیر المولج و خیر المخرج. جو پہلے بتا رہے تھے وہی چلے گی. یہی تھا نا, جوش کے ساتھ مگر ہوش سے. پہلے ہی بتایا تھا جو آپ جواب دیں گے وہ مان لیا جائے گا. اللہم انی اسألک خیر المولج و خیر المخرج. لیکن یہ آپ کا جواب جو ہے درست نہیں ہے. اس سیگمنٹ کا نام ہی یہی ہے, جوش کے ساتھ مگر ہوش سے. آپ تھوڑا انتظار کر لیتے, کسی سے مشورہ کر لیتے, آپ 2 نمبر اور پیچھے ہو گئے اور آپ 4 نمبر آگے ہو گئے. اب 2 سوالات رہ گئے ہیں.
اگر آپ میں جوش ہوا اور ہوش بھی ہوا تو ہو سکتا ہے آپ برابر ہو جائیں. پہلے بھی آپ کو چانس ملا تھا, ٹھیک ہے نا, اب ایک اور چانس آپ کو دیا جا رہا ہے. میں پہلا مصرع پڑھتا ہوں, آپ نے دوسرا مصرع بتانا ہے. فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے, فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے. جی آ رہا ہے ذہن میں, اشعار کی تیاری ہے ہی نہیں. فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے. میں آسان کر دیتا ہوں, خسروا عرش پہ. جی خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا. خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا. جواب درست ہے, سبحان اللہ. 2 نمبر آپ نے حاصل کر لیے. مقابلہ بہت سخت ہے. اب اگر آپ نے بزر دبا دیا تو مقابلہ برابر ہو جائے گا. پھر دیکھیں گے کس طرح کون باب المدینہ آ رہا ہے. ایک اور سیگمنٹ کر لیں گے. بہت اچھا مقابلہ ہے ماشاء اللہ. بہت آسان سوال ہے, بہت آسان سوال ہے. اس میں صرف جوش رکھنا ہے, آپ نے برابر نہیں آنے دینا اور آپ کی کوشش ہے برابر ہو جائے. ٹھیک ہے. صحرائے مدینہ میں 3 مزارات ہیں, بتائیے سب سے پہلے کن کی تدفین کی گئی؟ کس نے بتایا؟ مکی. جوش کے ساتھ مگر ہوش سے. حاجی مشتاق اتاری. سبحان اللہ. میرپور کشمیر مکی. آپ نے یہ مدنی مقابلہ جیت لیا. آپ آ رہے ہیں باب المدینہ کراچی. سبحان اللہ. آپ بھی دل چھوٹا نہ کریں, یہ سعادت کی بات ہے کہ آپ چوتھے سیگمنٹ تک تو آئے. جی ہماری مدنی ٹیم کے لیے مدنی تحفہ لے کر آئیے. آ جائیے, آ جائیں بیٹا, آ جائیں. ماشاء اللہ, مبارک ہو آپ کو حضرت, مبارک. کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں, دل چھوٹا نہ کریں. ٹھیک ہے, اچھا مقابلہ کرا آپ لوگوں نے, لیکن اشعار کی تیاری تھوڑی کمزور تھی. کسی ایک نہ ایک نے تو آگے جانا تھا. دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ سے جاری کردہ کتاب اصلاح اعمال تحفے میں دی جا رہی ہے. یہ آپ کو کتاب یاد دلائے گی کہ آپ ذہنی آزمائش میں آپ نے حصہ لیا تھا. تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, یہ تھیں 2 ٹیموں کے مقابلے ہوئے. ہماری میرپور کشمیر مکی کی ٹیم جو ہے انشاءاللہ زوال باب المدینہ آئے گی اور دیکھیں کہ ان کا مقابلہ کس سے ہوتا ہے. لیکن میں ان سے ایک التجا کرنا چاہتا ہوں کہ تیاری فل رکھیے گا, اشعار کی بھی, سوالات کی بھی. مکتبۃ المدینہ سے جاری کردہ جو کتابیں ہیں ان کا بھی مطالعہ کریں. اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس سلسلے کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ. وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ. وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے, مجھ پر درود شریف پڑھو, اللہ تعالیٰ تم پر رحمت بھیجے گا. سبحان اللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میٹھے میٹھے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین, آپ سلسلہ دیکھ رہے ہیں ذہنی آزمائش. سلسلے میں خوش آمدید کہتے ہیں, مرحبا کہتے ہیں. الحمدللہ اس سے پہلے 2 ٹیموں کے درمیان مدنی مقابلہ ہوا. میرپور کشمیر مکی انشاءاللہ عز و جل باب المدینہ آ رہی ہے. ابھی تک 2 ٹیمیں موجود ہیں, میرپور کشمیر اجمیری اور میرپور کشمیر بغدادی. بتائیے بھائی آپ دونوں میں سے کون آ رہا ہے باب المدینہ؟ انشاءاللہ عز و جل. تیاری کیسی ہے؟ الحمدللہ. جس کی تیاری ہوگی اچھی وہ آ جائے گا باب المدینہ, اور باقی جو ہے کتاب لے کر رخصت ہو جائیں گے. آئیے پہلے ان کا تعارف حاصل کرتے ہیں. میرپور کشمیر اجمیری سید محسن علی شاہ. سید محسن علی شاہ. شاہ صاحب. محمد حمزہ اتاری. محمد حمزہ اتاری. ماشاء اللہ. محمد احتشام فاروق اتاری. احتشام فاروق اتاری. ماشاء اللہ. جی
محمد زہیب اتاری، زہیب اتاری، محمد فیضان رضا اتاری، محمد فیضان رضا اتاری، محمد عبد الماجد اتاری، محمد عبد الماجد اتاری۔ سلسلے کا طریقہ کار وہی ہے، 5 سیگمنٹ ہوں گے۔ جواب دیجئے سوال کا، مدنی گلدستہ، یہ شخصیت کون ہیں؟ سفر مگر اکیلے، جوش کے ساتھ مگر ہوش سے۔ آئیے اپنا پہلا سیگمنٹ شروع کرتے ہیں، جس کا نام ہے جواب دیجئے سوال کا۔ دونوں ٹیموں سے جو ہے برابر سوالات کیے جائیں گے، 10 سوالات، اور ہر سوال کے درست جواب پر آپ کو 1 نمبر دیا جائے گا۔ تو کتنے نمبر حاصل کر رہے ہیں؟ 10 انشاءاللہ عز و جل۔ کیا بات ہے دیکھو علم دین کی، کیا بات ہے دیکھو علم دین کی، آؤ سیکھیں سکھائیں ہم سبھی کو بتائیں، کیا بات ہے دیکھو علم دین کی، کیا بات ہے دیکھو علم دین کی۔ میرپور کشمیر بغدادی نے 10 کے 10 نمبر حاصل کرے اور میرپور کشمیر سے 4 غلطیاں ہو گئیں، تو اس طرح ٹوٹل اسکور جو رہا میرپور کشمیر اجمیری کا 6 اور میرپور کشمیر بغدادی کا 10۔ اب اپنے دوسرے سیگمنٹ کی جانب بڑھتے ہیں، جس کا نام ہے مدنی گلدستہ۔ اس میں آپ کو امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا ایک مدنی گلدستہ دکھایا جائے گا، اور ہر ٹیم سے جو ہے 2 سوالات کیے جائیں گے۔ پہلے سوال کے درست جواب پر آپ کو 3 نمبر دیے جائیں گے، اور دوسرے سوال کے صحیح جواب پر آپ کو 2 نمبر دیے جائیں گے۔ آئیے بڑھتے ہیں امیر اہل سنت کی زیارت کی جانب۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پہلی بات یہ ارشاد فرمائی کہ جب رمضان مبارک کی پہلی رات ہوتی ہے تو اللہ عز و جل ان کی طرف رحمت کی نظر فرماتا ہے، اور جس کی طرف اللہ عز و جل نظر رحمت فرمائے اسے کبھی بھی عذاب نہ دے گا۔ نمبر 2، شام کے وقت ان کے منہ کی بو اللہ تعالیٰ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی بہتر ہے۔ دیکھیں یہ وہ بو ہے جو بھوک کی وجہ سے ہوتی ہے، وہ بو نہیں ہے جو لوگ دانت صاف نہیں کرتے اور گند ہو جاتا ہے منہ میں، تو اگر منہ میں بدبو ہو گئی تو پھر مسجد میں داخلہ بھی حرام ہو جائے گا۔ اللہ کو پسند ہونا تو کجا آؤ گے تو گناہ گار ہو جاؤ گے مسجد میں، اور نماز پڑھنا بھی ناپسندیدہ، اللہ کا نام لینا بھی ناپسندیدہ جب منہ میں بدبو ہو تو۔ جیسے کہ لہسن ہے کچا، کچی پیاز آج کل عام کچومر میں لوگ ڈالتے ہیں، ابھی سموسے آئیں گے مسجدوں میں تو اس میں بھی کچی پیازیں ہوتی ہیں، بدبودار منہ لے کر لوگ نمازیں پڑھتے ہیں، تو ایسا بدبودار سموسہ مسجد میں لانا بھی ناجائز، اور مسجد میں کھانا اس کا ناجائز، جو بدبو پھیلے گی نا اس کی۔ گھر میں کھا سکتے ہیں جائز ہے، لیکن یہ کہ جب مسجد میں آنا ہو تو منہ بالکل صاف کر کے آنا پڑے گا، ورنہ گناہ گار ہوں گے اگر بدبو ہوئی تو۔ یہ مسائل بالکل ذہن میں رکھیے گا۔ اس طرح چنے یہ بھی بہت بکتے ہیں رمضانوں میں، تو وہ کچے پکے وہ طرح طرح کے لوگ شروع ہو جاتے ہیں، بس تجربہ ہوتا نہیں ہوتا ہے، تو وہ کچے چنے، وہ کچی پیاز اس میں مکس ہوتی ہے، کڑک چنے میں نے دیکھے ہوتے ہیں، کچی پیاز والے چنے، یہ میں نے خود دیکھے اس لیے عرض کرتا ہوں، آپ نے بھی دیکھے ہوں گے۔ تو اللہ کرے کہ ہمارے مسلمانوں کو ہدایت مل جائے۔ اب یہ توجہ کم کرتے ہیں، سنتے بھی نہیں ہیں، سنتے ہیں تو یاد نہیں رکھتے، یاد رکھتے ہیں تو لاپرواہی کرتے ہیں، اور بس وہ بیچارے کر گزرتے ہیں جو ان کی سمجھ میں آتا ہے۔ اللہ توفیق دے کہ ہم ثواب چاہتے ہیں تو ہم ثواب کمائیں، ثواب کا کام کریں۔ تو بہرحال یہ کہ نمبر 2، شام کے وقت روزہ دار کے منہ کی بو اللہ تعالیٰ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی بہتر ہے۔ تو یہ وہ بو ہے جو بھوک کی وجہ سے ہے۔ اب جو ڈٹ کے کھائیں رات کو، افطار میں اس لیے کھاتے ہیں کہ سارا دن نہیں کھایا، سحری میں اس لیے وہ ڈٹ کے کھاتے ہیں کہ سارا دن نہیں کھانا، اب ملے گا نہیں، اور پھر پیٹ ڈسٹرب، ڈکاریں کھٹی آ رہی ہیں، اور پتہ نہیں منہ میں گندے پانی آ رہے ہوتے ہیں، اب پتہ نہیں وہ بو کیسی ہوتی ہوگی، اللہ بہتر جانا ہے۔ تو بہرحال بھوک کی وجہ سے جو بو ہے وہ اللہ کو پسند ہوتی ہے روزہ دار کی۔ نمبر 3، فرشتے ہر رات اور دن ان کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ معصوم فرشتوں کی زبان سے مغفرت کی دعا اور قبول نہ ہو، اے اللہ ہم بھی تیرے معصوم فرشتوں کی دعائیں لیں، روزے رکھ کر ہمارے منہ کی بھی بو ہو جو تجھے پسند آئے، ہمیں زیادہ کھانے سے بھی بچا لینا،
ये कच्ची प्याज़ें, कच्चे लहसुन और कच्ची मूलियाँ खाने से भी बचा लेना। कहीं ऐसा ना हो कि हम खाने के जोश में ये चीज़ें मस्जिदों में खाएं और बदबूदार मुंह से तेरी बारगाह में खड़े हो जाएं और सवाब के बजाय गुनाहगार हो जाएं। ए अल्लाह, हमें ऐसा ना करना। हमें दावत इस्लामी का ऐसा मदनी माहौल दे दे कि बस हम सुधर जाएं। हमें मदनी काफिलों का ऐसा मुसाफिर बना दे कि हम सही हो जाएं। हमको ये अहकाम, ये सुन्नतें, ये शरई मसले पता चल जाएं। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम। अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। देखा मदनी गुलदस्ता, गौर से सुना भी। चलें देखते हैं कितनी गौर से देखा, कितनी तवज्जो से। अजमेरी। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के हवाले से पहली बात क्या इरशाद फरमाई? शुरू में ये मदनी फूल आ गया था जैसे ही मदनी गुलदस्ता शुरू हुआ था। जी, मशवरा जारी है, टाइम भी जा रहा है आपका, टाइम की तरफ भी तवज्जो रखें। उन्होंने प्यारे आका ने इरशाद फरमाया था कि जो बदबू होती है वो अल्लाह ताला के नज़दीक खुशबू होती। पहली बात ये नहीं थी, और इस तरह अफसोस कि आप जो है 3 नंबर हासिल नहीं कर सके। बगदादी, आप दूसरी बात बताइए। दूसरी बात यह कि जो रोज़ादार के मुंह से बू आती है वो अल्लाह ताला को मुश्क से भी ज़्यादा पसंद है। आपने 3 नंबर हासिल कर लिए। सुभान अल्लाह। 3 नंबर का मार्का ले गए। अजमेरी, अगर ये जवाब दुरुस्त हो गया तो 2 नंबर आपको मिल जाएंगे। आप तीसरी बात इरशाद फरमाएं। आप तीसरी बात बताइए कि क्या इरशाद फरमाई? ये कि बदबू चीज़ें वगैरह खा के मस्जिद में जाना जायज़ नहीं है। सोच समझ के आपने जवाब देना था। तीसरा ये था, फरिश्ते हर रात और दिन इनके लिए मग़फ़िरत की दुआएं करते हैं। अफसोस कि आप इस सेगमेंट में एक भी नंबर हासिल नहीं कर सके। बगदादी, आपसे सवाल है, अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ने आखिर में दुआ करते हुए किन चीज़ों से दुआ की? अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमें इन चीज़ों से बचा ले। मूली, कच्चे प्याज, कच्चे प्याज और लहसुन। चने तो नहीं था, प्याज, कच्चे चने, लहसुन, मूली वगैरह खाने से बचा ले। आपने फरमाया था कच्ची प्याज़ें, कच्चे लहसुन, कच्ची मूलियाँ। इस तरह आपने 2 नंबर और हासिल कर लिए। सुभान अल्लाह। मीरपुर कश्मीर अजमेरी ने टोटल 6 नंबर हासिल करे और मीरपुर कश्मीर बगदादी ने टोटल 15 नंबर हासिल करे। सुभान अल्लाह। काफ़ी फ़र्क आ रहा है, लेकिन कोई मसला नहीं, अभी आगे सेगमेंट बाकी हैं, हो सकता है आप आगे चले आएँ। दिल छोटा मत कीजिएगा, क्योंकि सिलसिला है ही ऐसा कि बस औकात जो पीछे रह जाता है वो एकदम आगे चला जाता है, और जो आगे जा रहा होता है वो एकदम पीछे रह जाता है। यही है ज़हनी आजमाइश। तीसरा सेगमेंट जो कि बहुत ही प्यारा सेगमेंट है, उसका नाम है ये शख्सियत कौन है। आपको 4 इशारे दिए जाएंगे, वही तरीक़ेकार है। अगर पहले इशारे में आपने शख्सियत को जान लिया तो आपको दिए जाएंगे 5 नंबर। अगर दूसरे इशारे में शख्सियत को पहचाना तो आपको मिलेंगे 4 नंबर, और अगर तीसरे इशारे में आपने शख्सियत को जाना तो आपको मिलेंगे 3 नंबर। 5 नहीं मिलेंगे, 3 नंबर। और अगर आपने चौथे इशारे में शख्सियत को जाना तो आपको मिलेगा सिर्फ़ और सिर्फ 1 नंबर। क्या बात है देखो इल्मे दीन की, क्या बात है देखो इल्मे दीन की। आओ सीखे सिखाए हम सभी को बताए, क्या बात है देखो इल्मे दीन की। मीरपुर कश्मीर अजमेरी ने इस सेगमेंट के अख्ताम पर 3 नंबर हासिल करे और मीरपुर कश्मीर बगदादी ने भी 3 नंबर हासिल करे। मीरपुर कश्मीर अजमेरी के टोटल नंबर हुए 9 और मीरपुर कश्मीर बगदादी के टोटल नंबर हुए 18। अब बढ़ते हैं अपने चौथे सेगमेंट की जानिब। सफ़र है मगर अकेले। आपको स्क्रीन के ऊपर 1 से लेकर 9 तक के नंबर दिखाए जाएंगे। किसी भी एक नंबर का इंतखाब कीजिएगा, उसके पीछे एक सवाल होगा। अब हमें नहीं पता कि क्या सवाल आपसे पूछा जाएगा। अगर आपका जवाब हो गया दुरुस्त तो आपको 2 नंबर मिल जाएंगे, लेकिन ये है सफ़र है मगर अकेले। इसमें आप मशवरा नहीं कर सकते, इशारे से एक दूसरे को बता भी नहीं सकते, उसने अकेले ही जवाब देना होगा। अगर आपने कुछ
दिखाने की कोशिश करी होशियारी तो कैमरे की आग आपको देख रही है, वो सवाल आपका गलत हो जाएगा। क्या बात है देखो इल्मे दीन की, क्या बात है देखो इल्मे दीन की। आओ सीखे सिखाए हम सभी को बताए, क्या बात है देखो इल्मे दीन की। अब देखते हैं कि इस सेगमेंट के अख्ताम पर क्या स्कोर रहा। मीरपुर कश्मीर अजमेरी ने इस सेगमेंट के अख्ताम पर 2 नंबर हासिल करे और मीरपुर कश्मीर बगदादी ने 1 भी नंबर हासिल नहीं करा। इस तरह टोटल स्कोर जो रहा मीरपुर कश्मीर अजमेरी का 11 और मीरपुर कश्मीर बगदादी का 18। अब हम बढ़ रहे हैं अपने 5वें सेगमेंट की जानिब। इसमें आपसे 10 सवालात किए जाएंगे। अगर आपको जवाब आता हो तो बज़र का बटन दबा दिएगा, और अगर सवाल आपने पूरा सुना नहीं और बज़र का बटन दबा दिया तो सवाल भी आप बताएंगे, जवाब तो बताना ही पड़ेगा, और नहीं बता सके तो आपके नंबर काट लिए जाएंगे, और जवाब आपने गलत दिया तो आपके 2 नंबर काट लिए जाएंगे। जोश के साथ मगर होश से शुरू करें। देखते हैं कि किसकी किस्मत में आ रहे हैं 2 नंबर। बज़र चेक करवाएं। ठीक, मेरा मशवरा है कि तीनों ही बज़र के ऊपर हाथ रखें, न जाने किसको आता हो। जिसको आता हो पहले दबा दे। मैं पहला मिसरा पढ़ूंगा, आपने दूसरा मिसरा बताना है। अहले अमल को उनके अमल काम आएंगे, अहले अमल को उनके अमल काम आएंगे। दूसरा मिसरा बताइए जी। बगदादी। हमारे लिए तो आप ही हैं अहले अब्र। आप इसका जवाब जो है सही नहीं बता सके। अहले अमल को उनके अमल काम आएंगे, मेरा है कौन तेरे सिवा, आह ले खबर, आह। आपके 2 नंबर काट लिए गए। अब सिर्फ 5 नंबर का फ़र्क रह गया है। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा और परदादा का नाम बताइए जी। अजमेरी। हज़रत अब्दुल मुत्तलब बनो हाशिम। हज़रत अब्दुल मुत्तलब मुत्तलिब। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब और हाशिम। मुबारक, 2 नंबर हासिल कर लिए। सुभान अल्लाह। सिर्फ 3 नंबर का फ़र्क है, 3 नंबर पीछे आप। ठीक है, दुआएं हो रही होंगी, इल्तिजाएं हो रही होंगी, देखें क्या होता है। अब तीसरा सवाल आ रहा है। मैं दूसरा मिसरा पढ़ूंगा, आप लोगों ने पहला मिसरा बताना है। रख लो भरम खुदारा अत्तार कादरी का। बहुत मारूफ कलाम है अमीरुल सुन्नत का, बहुत मारूफ कलाम है। रख लो भरम खुदारा अत्तार कादरी का जी। अजमेर। सब मीज़ान पर खड़े हैं, आमाल तुल रहे हैं। मीज़ा पे सब खड़े हैं, आमाल तुल रहे हैं। रख लो भरम खुदारा अत्तार कादरी का। 2 नंबर आपने हासिल कर लिए। सुभान अल्लाह। जल्दी से बताना है। करम हो या रसूल अल्लाह कितने हुरूफ हैं? करम हो या रसूल अल्लाह, जिसको आता हो वो बता दे। मेरा दिल चाह रहा है मदनी चैनल के नाज़रीन से भी मालूम किया जाए, लेकिन आप शामिल रहें, ऐसे ही बता दें जी। 14। अजमेरी ने जवाब दिया 14। आप ऐसे ही बता दें, जवाब तो उनका हो गया है। आपके जहन में क्या आया? नहीं आया? आपके भी जहन में कुछ नहीं आया? जोश तो था लेकिन होश नहीं था। आपने कहा 14 और इसका सही जवाब है 15। करम हो या रसूल अल्लाह में 15 हुरूफ हैं। 5वां सवाल, 6 सवाल बाकी रह गए। वो कौन सा शेर है जिसमें लफ्ज़ कलिमा आया है? जहन में लाई अशार। वो कौन सा शेर है जिसमें लफ्ज़ कलिमा आया है? हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफ़ी कल्बी गैरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। जोश के साथ मगर होश, होश कम था आपका, तो इस तरह आपके 2 नंबर मज़ीद काट लिए गए। अब 7 नंबर का फ़र्क रह गया है और हैं टोटल 5 सवालात। अभी भी आप लोग आगे आ सकते हैं, बाबुल मदीना तक आ सकते हैं, लेकिन यहाँ से तो निकलें अभी ज़रा। आशिकाने गौसे आज़म किस महीने को 11वीं शरीफ का महीना कहते हैं?
جی اجمیری. ربیع الاخر. آپ نے کہا ربیع الاخر اور اس کا جواب ہے ربیع الثانی، لیکن جواب درست ہے. سبحان اللہ. ربیع الثانی اور ربیع الاخر ایک ہی ہیں. میں پہلا مصرع پڑھوں گا، آپ لوگوں نے دوسرا مصرع بتانا ہے. کرم سے اس گھڑی سرکار پردہ آپ رکھ لینا. کرم سے اس گھڑی سرکار پردہ آپ رکھ لینا. دوسرا مصرع نہیں آ رہا کسی کے بھی ذہن میں؟ کرم سے اس گھڑی سرکار پردہ آپ رکھ لینا. میں تھوڑا آسان کر دیتا ہوں. سر محشر، سر محشر میرے عیبوں کا، اتنا آسان کر دیا. سر محشر میرے عیبوں کا جس دم، صرف دو الفاظ رہ گئے ہیں، کوئی بھی جواب نہیں دے سکا. کرم سے اس گھڑی سرکار پردہ آپ رکھ لینا، سر محشر میرے عیبوں کا جس دم تذکرہ نکلے. کوئی بھی نمبر حاصل نہیں کر سکے، جہاں کھڑے تھے وہیں کے وہیں کھڑے رہ گئے. 8واں سوال، وہ کون سے نبی علیہ السلام ہیں جن کے نام میں 2 مرتبہ الف آتا ہے؟ وہ کون سے نبی علیہ السلام ہیں جن کے نام میں 2 مرتبہ الف آتا ہے؟ یہ بھی لگ رہا ہے آسان کرنا پڑے گا. جی آسان کر دوں، شروع میں الف آتا ہے. جی آ رہا ہے ذہن میں؟ حضرت الیاس. آپ نے جواب دیا حضرت الیاس علی نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام. اس طرح آپ کا جواب ہوا ایک دم درست. سبحان اللہ. 2 نمبر حاصل کر لیے. اب 2 سوالات رہ گئے ہیں آخر کے. میں پہلا مصرع پڑھوں گا، آپ نے دوسرا پڑھنا ہے. جان تو جاتے ہی جائے گی قیامت یہ ہے. جان تو جاتے ہی جائے گی قیامت یہ ہے. یہ بھی بہت آسان ہے، اشعار کی تیاری نہیں ہے. آپ کا ٹائم ختم ہو گیا، کوئی بھی جواب نہیں دے سکا، تو یہ پورا سوال جو ہے اس سے آپ نے بھی فائدہ نہیں اٹھایا، آپ نے بھی فائدہ نہیں اٹھایا، کوئی بھی نمبر حاصل نہیں کر سکا. آپ جان بوجھ کے تو نہیں کر رہے. اب ہے آخری سوال. اگر آپ نے جواب درست دے بھی دیا تو آپ کتابیں ہی لے سکیں گے، لیکن یہ ہے کہ سلسلہ تو کمپلیٹ کریں. آخری سوال یہ ہے، دعا سنانی ہے. بیت الخلاء میں داخل ہونے سے پہلے کون سی دعا پڑھی جاتی ہے؟ جی اجمیری. اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. ماشاء اللہ عز و جل، آپ نے 2 نمبر حاصل کر لیے. سبحان اللہ. دیکھتے ہیں کہ اس سیگمنٹ کے اختتام پر میر پور کشمیر اجمیری نے کتنے نمبر حاصل کرے اور میر پور کشمیر بغدادی نے کتنے نمبر حاصل کرے. اس سیگمنٹ کے اختتام پر اجمیری نے 4 نمبر حاصل کرے اور بغدادی نے 1 بھی نمبر حاصل نہیں کرا. اب دیکھتے ہیں ٹوٹل اسکور کیا رہا. میر پور کشمیر اجمیری نے 15 نمبر حاصل کرے اور میر پور کشمیر بغدادی نے 18 نمبر حاصل کرے، اور آپ آ رہے ہیں باب المدینہ کراچی. سبحان اللہ. ماشاء اللہ عز و جل. ایک وہ ٹیم تھی میر پور کشمیر مکی جو انشاءاللہ عز و جل ہماری کشمیر سے باب المدینہ آ رہی ہے، اور دوسری ٹیم میر پور کشمیر بغدادی. انشاءاللہ عز و جل آپ دونوں مل کر باب المدینہ کراچی آئیے گا. سبحان اللہ. اب انشاءاللہ جو ان کو مدنی تحفہ دے کر رخصت کریں گے، اور آپ لوگ جو ہے آئیے گا باب المدینہ کراچی. آ جائیے، مدنی تحفے لائے جائیں. مکتبۃ المدینہ سے جاری کردہ کتاب آپ لوگوں کو تحفے میں دی جا رہی ہے. ماشاء اللہ عز و جل. کیا ہوا؟ تیاری صحیح نہیں تھی کیا؟ جی بولو تو. ایسی چلیں ٹھیک ہے، دل چھوٹا نہیں کریں. اللہ تعالیٰ برکت دیں. یہ سعادت کم ہے کہ آپ اس 4تھے سیگمنٹ تک آ گئے. ٹھیک ہے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، جیسا کہ ہم نے کہا تھا ہم آ رہے ہیں ان قریب آپ کے شہر میں. ہم نے تو جو کہا تھا وہ کام پورا کیا. اب جو ٹیمیں یہاں پر کامیاب ہوئیں اور دیگر شہروں میں کامیاب ہوئیں، انشاءاللہ عز و جل ان سے ملاقات ہوگی ان قریب باب المدینہ کراچی میں ذہنی آزمائش سیزن 3 کے گرینڈ فنالے میں. انشاءاللہ عز و جل دیکھتے رہیے مدنی چینل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. کیا بات ہے